الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير المستعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مؤمنين مطلب جنس اپنی خدمت دا عرض بائیو کو اس کا کچھ سب سے بڑا ہے وہ سم مصطفیٰ سوالے لیکن اہمیت شیس مطلب اول کو تو ان یدالا سامن سورے بطو دلیا دجا تقریباً 28 تاریخ انچایا اسرائیلی سفارت دی باہر لا دماغا سو دیر گیا اپنا سوشل میڈیا کا دی میڈیا فونس انٹرویو لین سکچی گنا دیانو آج تک زر بھی دے ٹی وی چینل پہ گنا اور رام جی ڈیبیٹ چی انسو دے ڈیبیٹ پہ آئی بی آفیسر جی مسٹر ٹی ایس ٹینوار زخن وہ دے کا ڈیبیٹ بائی کنسو دے اس ڈیبیٹ پہ انچے ایک سپیرت آن کیوں دو کیوں سنا اس زرندک دے ملسیاں لوگ دلی کا 10 سال پہلے مجیس ایک شخص جی گزنس دے کی پھر تعلق کو حزب المومنین نے ہم بوئے چھو حزب المومنین کو لداخین یک لداخین شیعہ مسلمان کو نیم میں شیعہ اکثر یہ دیو تی الزام کو خوش کچک چکتا اس دی الزام پہ چی حقیقت چی ہوت دو چی مین عزیز در بو دے مدالا چانگ تخمت و اما دی سلسلیا نو آیا جمعیت العلماء اسنا عشریا کرگلس اے ڈی جی پی لداخلہ کمپلینٹ بسید کی دشک اس کو کھوئی دی زیر بیت پی سپرو کی لداخ سے انو دی چوخ تنظیم چی یک زرے کس ادعا بس جبکی دی چوخ تنظیم چی کی وجود چی لداخ سی چھرمون چھنچے اماس دی مو پھول بیلویس سوچی کے لسان دی بارے انچانک تخصفا میں خوص گر نظرت کی دیانو دی چوک حزب چیو کی کھوئے دی حزب پہ سربراہ کو لیڈر کو کمانڈر کو کھوں اس دلیا زن سپن زرد سا 10 سال پہلے وجو در حقیقت مومنین کن کرگل عوام کن مک فیسے اخناو فیسے میون چک دوشی چیز رندو وان یعنی خطے لداخینو دی امن پسند منطقینو دی امن پسند عوام کنی درمیانینو ہمیشہ متس ٹیروریس نا دنیا چھین پی مظالم کنی ہمیشہ مذمت بینیو سل وانگان یعنی دی یل پیانو وانگان یعنی عوامی کا خدی لداخ سے انویت بی مسلمان کو نکا
دوتوسك إلزامك دعما يبقو ببنياد المهبي إلزامك كي جسكي كوي حقيقة مدى دوتوك إلزامك غدان خطيع لداخي مسلمان كونيكا دي آي بي أوفيسر كوس غدان برنام با يبقو دو ناقابل برداشي لداخي ایڈی جی پی را غیاس ربی سے کہ دی شخص کو خود زیر خود بسپرون یعنو اگر حقیقت چیمنا تمام خطے لداخی عوام لا دیش لین آگاہ با کچھ سب پزدن لا تاکہ مجزان دے انسان پیشی تینانا پر حیث بو تخرین دکتو کہ کوئی الزام پو تمام خطے لداخ سے عوام اس برداشت بائن پو دیو لگایا ہرگز آمادہ مت ثانیا اگر دس پیرے چاہ حقیقت چمت نہ رکھ کوئی کا کاروائی چھار کو سن کوئی کا چپس سان یدان خطے لداخی ایڈمنسٹریشن یوٹی ایڈمنسٹریشن زلائی من ایڈمنسٹریشن دی انسان پولا ہائی لیول کا یتس اقدام بسے تو نکا کاروائی باروس تو کر کے لئے تمام عوامی خطے لداخ سی پورا عوامی اپیل یوٹی ایڈمنسٹریشن لا کہ دکا جلد سے جلد دکا اقدام لے مقصود وگرنا دی جواب پسند ہائی لیٹری جواب پسند جلدی عوام سپا یتس لپ چپان مقصود وگرنا عوام یا سڑکیں کبھی سے فریاد باید بولا آمادہ یوت قبل از وقت یدیس دیلا جواب ہو مجان لب چکو اس نیسر سی مسئلہ ہو گندے تقریباً دو دن پہلے یم مدی بجٹ کن تقسیم بے وقلا پارلیمین یعنو تیانو مدی یتخدے لداخی مننا سنٹرل یونیورسٹی اعلان بس ودے سنٹرل یونیورسٹی کی لداخ سمینی کا اعلان بس دم دو سیدھا کھرے لیا تانچا بس جبکہ اگر یہاں افتیت سے سناری کلسٹر یونیورسٹی سنٹر کو سم لیا تانسو یہاں لوج بسنا مذہبی کھوئے سن یونیورسٹی سم لیا شخصیل غدان لا مذہبی انیورسٹی امیت میڈیکل کالیج پسام لیا تانسیل در حقیقت تس نرک دی حق دار پو کرگل عوامین من دی یو سنٹر انیورسٹیو کرگلو تامو کشین من جاز بنا کرگلو خط لداخی سنٹر پہنچا چی یہاں دیکھنا زانسکر لسوں یہاں دیکھنا لیا سوں یہاں دیکھنا یہاں ار دیر گر چھنا کرگل سنن لا مرکز انتوقت لہذا دی سنٹرل یونیورسٹیو کرگل ہاں دکھو اپو دیو ضروری ان میں لیکن غدانہ دسے دی مسئلہ سن یہاں ناانصافی سوں سے غدانہ نسب اللہ ہر موڈ موڈی کا ناانصافی چھین دیتا ہم عوام پبلک بیدار تکشی لہذا مدیدی ہر مسئلہ نو غدانہ ہر موڈ موڈی کا غدانہ نسب اللہ درے ناانصافی کوئی نو و گا مدی حقوق چکی نینا اگر نتیس آواز چلین نا دیانو تمام گمہ متحصوں سے سرس یا وہ آواز لینے دونی کا سرس فریاد بار گوشت انشاءاللہ خدا مند تبارک و تعالی غدی کچھے یا بیدی ظلم کن
شومیگا برطرف کو و یا مسئله چیک بنده کم تیدی ایات فاطمی طرف ندیانو محفل سوم ده محفلی ویڈیوم فوتون باہر لا ویرال میچا بشین من دیانو موبایل یانو فوتون لینے نا موبایل یانو ریکارڈ بسینا تو سوشل میڈیا کرنا تی مڈیا پولی تانس ممید اما باقی دیا موبایل ویل کنیا چک سے دو سوشل میڈیا کا ویرال بچاو جو مناسب چک من لحاظا سوس گا یوٹیوب ایکا یا فیس بو ایکا جون اپلوڈ بسید نارک دون شمو دلیل گوشی مہربانی کی خواتین کن ملائے آمی آنو پھین سے دیون سغا تن مید کو تماشا تن مید کو دیو شانج من لہذا سوس دی سوگلا ریکوڈنگ بسے خود تان سدنا مہربانی بسے شمو بسے رانسو سے یوٹیوب کو نکنا فیس بک کو نکنا چینل کو نکنا دیون دلیل بسے خم مرگوسو باقی مہربانی یا تعالی کی کافی وقت لینس سب آج کسا